گوجری زبان میں اپڈیٹ سنیے۔ بھارتی مکار حکومت نے اپنے زیر تسلط جموں کشمیر میں جاری تحریک آزادی کی بدتی ہوئی اہمیت نہ کاٹ کرن واسطے آج تک ہر طرح کا تادیبی حربہ، سامراجی منصوبہ، چانکیائی چال اور ہتھ کنڈا استعمال کیا ہے، جنہ میں ایک الیکشن ڈراموں بھی ہے۔ بھارت ایک باری پھر کشمیر میں الیکشن ڈراموں رچا کے بین الاقوامی برادری کی اکھیاں ماں توڑ کلن کی ناکام کوشش کر رہی ہے کہ کشمیر میں سب کچھ نارمل ہے۔ حالانکہ کشمیر کی زمینی صورتحال بھارت کا ان دعووں کو پردہ فاش کر رہی ہے۔ کشمیر اس وقت دنیا کی سب تو بڑی فوجی کالونی بن گئی ہے، جیتا اپنوں حق منگن کی پاداش ماں ظلم جبر، قہر سامانی، قتل و غارت گری اور عزتاں کی پامالی ہر تیڑا کو معمول بنے ہوئے ہیں۔ بھارت انتخابات کو ڈرام رچا کے جد و جہد آزادی کے بارہ میں حقیقت نہ مسخ اور غیر قانونی قبضہ نہ مضبوط کرنا چاہتا ہے۔ بھارت کی طرفوں الیکشن ڈراموں رچان کو دوجو مقصد 5 اگست 2019 کا غیر قانونی اور یک طرفہ اقدامات نہ قانونی حیثیت دینی ہے، لیکن کشمیر کی صورتحال پر نظر رکھنے والا سیاسی ماہرین کو کہنا ہے کہ بھارت الیکشن ڈرامہ اور ظلم و جبر کے ذریعے کشمیریوں کی آزادی کی آواز نہ کسی بھی صورت میں دبا نہیں سکتا ہے، کیونکہ کشمیر کا بین الاقوامی طور پر تسلیم شدہ علاقہ ماں انتخابی ڈراموں رچانوں اقوام متحدہ کی ساخ نہ مجروح کرن کے مترادف ہے۔ کشمیری عوام نے اپنا گبرو پوتراں کی قربانی انتقال اقتدار، جاری الیکشن اور مراد واسطے نہیں بلکہ اپنا حق خود ارادیت واسطے دیتی ہیں۔ کشمیر کی متنازع حیثیت نہ تسلیم کرن تو ہندوستان کو مسلسل انکار، اس کا تسلط پسندانہ انداز اور بین الاقوامی قراردادانہ نظر انداز کرن کی عکاسی کرے۔ کشمیریوں کو صرف ایک ہی مطالبہ ہے کہ اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق رائے شماری کرائی جائے تاکہ لوگ اپنی مرضی اور منشا کے مطابق اپنا مستقبل کو فیصلہ خود کر سکیں۔